देखिए कलाम खुदा, वो भेद जो हम नहीं समझ पाते। रेवरेंड बेनियामिन ज़िया, खुदावंद ने अपने खादिम को ये नेमत दी है कि उन छुपे भेदों को हम पर आश्कार करते हैं। तो देखते रहें कलाम खुदा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके और आप खुदा के कलाम से आगाही हासिल करते रहें। तो देखते रहें कलाम खुदा। आए जिनके पास खुदा का कलाम है वो मेरे साथ निकालें पुराने अहदनामा में से खुरूज की किताब और उसका 3 बाब पहली 10 से याद कलाम मुकद्दस में से हम पढ़ेंगे। कोई भी जो इस वर्द की तिलावत करना चाहे वो सामने आकर इस वर्द की तिलावत करे। खुरूज की किताब उसका 3 बाब और उसकी पहली आयत से 10 आयत तक। हमारे लिए खुदा का कलाम खुरूज की किताब उसका 3 बाब पहली 10 आयत। और मूसा अपने खुसर यत्रो की जो मदियान के का काहिन था भेड़ बकरियां चराता था, और वो भेड़ बकरियों को हंकाता हुआ उनको बियाबान की परली तरफ से खुदा के पहाड़ पूरब के नज़दीक ले आया। और खुदावन का फरिश्ता एक झाड़ी में से आग के शोले में से उस पर ज़ाहिर हुआ। उसने निगाह की और क्या देखता है कि एक झाड़ी में आग लगी हुई है, पर वो झाड़ी भस्म नहीं होती। तब मूसा ने कहा, मैं अब ज़रा उधर कतरा कर उस बड़े मंदिर को देखूं कि ये झाड़ी क्यों नहीं जल जाती। जब खुदावन ने देखा कि वो देखने को कतरा कर आ रहा है, तो खुदा ने उसे झाड़ी में से पुकारा और कहा, ए मूसा, ए मूसा। उसने कहा, मैं हाज़िर हूँ। तब उसने कहा, इधर पास मत आ, अपने पाँव से जूता उतार, क्योंकि जिस जगह तू खड़ा है वो मुक़द्दस ज़मीन है। फिर उसने कहा कि मैं तेरे बाप का खुदा यानी अब्राहम का खुदा और इसहाक का खुदा और याकूब का खुदा हूँ। मूसा ने अपना मुंह छुपाया क्योंकि खुदा पर नज़र करने से डरता था। और खुदा ने कहा, मैं अपने लोगों की तकलीफ़ जो मिस्र में हैं खूब देखी, और उनकी फरियाद जो बेगार लेने वालों के सबब से है सुनी, और मैं उनके दुखों को जानता हूँ। और मैं उतरा हूँ कि उनको मिस्रियों के हाथ से छुड़ाऊँ और उस मुल्क से निकाल कर उनको एक अच्छे और वसी मुल्क में, जहाँ दूध और शहद बहता है, यानी कनानियों और हत्तियों और अमूरियों और फरीजियों और हवियों और यबूसियों के मुल्क में पहुँचाऊँ। देख, बनी इसराइल की फरियाद मुझ तक पहुँची है, और मैंने वो जुल्म भी जो मिस्री उन पर करते हैं देखा है। सो अब आ, मैं तुझे फ़िरौन के पास भेजता हूँ कि तू मेरी कौम बनी इसराइल को मिस्र से निकाल लाए। पाकलाम पढ़े और सूरज जान पर खुदा उनकी बरकत। मेरे ज़िरो आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे कि आप सब इस कहानी से वाक़फ़ हैं बाइबल मुक़द्दस में से कि किस तरह जब यूसुफ़ के इक़्तिदार में उसका घराना मिस्र में आते हैं, और फिर जब खुदा का बंदा यूसुफ़ फौत हो जाता है, वफ़ात पा जाता है, तो उसके बाद फिर बनी इसराइल पर जो आने वाले बादशाह हैं वो सख्ती करते हैं, और आहिस्ता आहिस्ता फिर वो 400 साल ग़ुलामी में रहते हैं और एक बहुत बड़ी कौम बन जाते हैं।
خدا کے کلام میں ہم سیکھتے ہیں کہ موسیٰ کس طرح موت سے خدا نے اس کو معجزانہ طور پر بچایا اور دشمن کے گھر میں ہی اس کی پرورش کی، بڑا کر دیا، اور 40 سال وہ اسی کے گھر میں رہا۔ اور پھر 40 سال کے بعد اس نے ایک مصری کو مار دیا اور اسے ریت میں دبا دیا، اور دوسرے دن جب 2 عبرانی آپس میں لڑ رہے تھے تو اس نے بولا کہ کیوں آپس میں لڑتے ہو، تم تو بھائی ہو۔ اس نے بولا اچھا وہ کل ایک بندہ قتل کر دیا تو نے، اور آج ہمیں کیا کر رہا ہے، نصیحت کر رہا ہے۔ تو وہ ڈر گیا اور وہاں سے بھاگا اور پھر بیاباں میں چلا گیا اور 40 سال وہاں گزارے۔ اب خدا کا بندہ موسیٰ 80 سال کا ہو گیا، اور جب وہ 80 سال کا ہو گیا ہے تو یہ زندگی میں پہلی دفعہ ایسا دیکھ رہا ہے کہ اکثر کہیں آگ لگتی ہے ابتدائی دور میں، آج بھی، تو وہ جس چیز کو آگ لگتی ہے اسے کیا کر دیتی ہے، آگ بھسم کر دیتی ہے۔ لیکن یہ عجیب منظر ہے، پہلی دفعہ خدا کا بندہ دیکھ رہا ہے کہ جھاڑی کو آگ لگی ہوئی ہے اور کتنی دیر سے آگ لگی ہوئی ہے لیکن جھاڑی بھسم نہیں ہوتی ہے، اور یہ پہلی دفعہ اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھ رہا ہے۔ اور پھر خدا کا کلام کہتا ہے کہ جب وہ قریب گیا تاکہ دیکھے کہ کیا مسئلہ ہے، جھاڑی جل رہی ہے، بھسم نہیں ہوتی ہے، تو آواز آئی، خدا نے آواز دی کہ رک جا، آگے مت آ، اور اپنا جوتا بھی اتار، کیونکہ جس جگہ تو کھڑا ہے وہ جگہ کیا ہے، پاک ہے۔ اور پھر خدا اسے کہتا ہے کہ میں تیرے باپ دادا کا خدا ہوں، اور میں نے سب دیکھا ہے، سنا ہے، جانتا ہوں، یعنی جو ظلم مصری کرتے ہیں اس پوری قوم پر وہ میں نے دیکھا ہے، اور میں نے ان کی فریاد کو بھی سنا ہے، اور میں ان کے دکھوں کو کیا کرتا ہوں، جانتا ہوں، اور اب میں اترا ہوں کہ میں ان کو مصریوں کے ہاتھ سے کیا کروں، رہائی دوں۔ میرے عزیزو، یہ ورد جو ہم نے پڑھا ہے اس میں ہم یہ سیکھیں گے کہ خدا اپنے بندہ موسیٰ کو لیڈر منتخب کرنے سے پہلے، اسے بنی اسرائیل کا رہنما منتخب کرنے سے پہلے اس پر یہاں 5 باتیں ہیں کہ وہ اپنے آپ کو جلالی خدا کے روپ میں ظاہر کرتا ہے، پھر وہ پاک خدا کی حیثیت سے اس پر ظاہر کرتا ہے اپنے آپ کو، پھر وفادار خدا، اور پھر سب کچھ جاننے والا خدا، اور پھر قادر مطلق خدا۔ پہلی بات کہ خدا بزرگ موسیٰ پر جلالی خدا کی حیثیت سے اپنے آپ کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ خدا کا بندہ موسیٰ دیکھ رہا ہے کہ کتنی دیر سے جھاڑی میں آگ لگی ہوئی ہے، لیکن کیا مسئلہ ہے کہ جھاڑی بھسم نہیں ہوتی ہے۔ تو یہ ایک سمبل ہے کہ خدا اپنے بندہ پر یہ ظاہر کرتا ہے کہ میں جلالی خدا ہوں۔ اگر آپ اس جلالی خدا کی تعریف کرنا چاہیں تو اس طرح ہے کہ خدا کا جو جلال ہے، اس کی عظمت، خوبصورتی اور کمال کو گھیرے ہوئے ہے، اور اس جیسا کوئی نہیں ہے، اس کا کوئی حریف نہیں ہے، اور اس کا کسی کے ساتھ موازنہ نہیں کیا جا سکتا ہے، اور وہ اندازہ لگانے، سمجھنے یا بیان کرنے کی ہماری صلاحیت سے بھی کیا ہے، باہر۔ تو خدا موسیٰ پر جلالی خدا کی حیثیت سے ظاہر ہوتا ہے، تاکہ جب میں موسیٰ کو بنی اسرائیل کا رہنما بناؤں تو موسیٰ اس بات کو جانے کہ جس خدا کا میں نمائندہ ہوں اور بھی خدا ہے۔ یہ جتنی قومیں بتائی ہیں ان سب کے اپنے اپنے خدا ہیں،
جن کی وہ پوجا کرتے ہیں، جن کے لیے وہ قربانیاں کرتے ہیں، لیکن خدا اپنے بندہ کو یہ باور کرانا چاہتا ہے کہ میں جلالی خدا ہوں، دوسرے خدا جلالی خدا نہیں ہیں، دوسرے خدا جو ہیں وہ میری عظمت اور حشمت کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں۔ پھر خدا اپنے بندہ موسیٰ پر ایز اے پاک خدا اپنے آپ کو ظاہر کرتا ہے، اور یہ 5ویں آیت میں لکھا ہے کہ خدا نے اس سے کہا کہ تب اس نے کہا ادھر پاس مت آ۔ یہ صرف جوتا اتارنے کی بات نہیں ہے، جہاں خدا آواز دے رہا ہے کہا کہ آگے مت آ، پیچھے رہ، اور پھر کیا کر اپنا جوتا بھی اتار دے۔ تو یہاں خدا اپنے بندہ موسیٰ پر یہ ظاہر کرتا ہے کہ تیرا خدا، بنی اسرائیل کا خدا پاک ہے۔ انسان کتنا بھی راست باز ہو، وہ زندہ خدا جو نسل انسان، نسل آدم سے پیدا ہوا ہے، وہ خدا پاک ہے اور انسان گناہگار ہے۔ آپ کو یاد ہے کہ خدا کے بندہ موسیٰ نے ظاہر کی خواہش کی کہ اے خدا مجھے اپنا چہرہ دکھا، تو جواب کیا آیا کہ اے موسیٰ انسان میرا چہرہ دیکھ کر زندہ نہیں رہ سکتا ہے، کیونکہ میں خدا ہوں، انسان ہے، اور میں پاک خدا ہوں، انسان گناہگار ہے، جس کے لیے زبور نویس خدا کا بندہ بزرگ کہتا ہے مجھے میری ماں نے گناہ میں کیا دیا ہے، جنم دیا ہے۔ تو خدا اپنے بندہ پر ظاہر کرتا ہے کہ جب وہ قوم کی رہنمائی کرے تو اس بات کو یاد رکھے کہ دوسرے جو خدا ہیں، جو دیوتا ہیں، ان میں ناپاکی اور پاکیزگی کا کوئی تصور نہیں ہے، لیکن تمہارا خدا پاک ہے اور وہ ناپاکی کو برداشت نہیں کرتا۔ حقوق کی کتاب میں لکھا ہے خدا کی آنکھ بدی کو دیکھ نہیں سکتی، اور اسی لیے خدا نے اپنے بندہ موسیٰ کی معرفت احبار کی کتاب میں، اگر آپ پوری احبار کی کتاب پڑھیں تو آپ کو ذاتی پاکیزگی کے بارے میں بتایا گیا ہے، عبادت کی پاکیزگی کے بارے میں بتایا گیا ہے، رشتوں میں پاکیزگی کے بارے میں بتایا گیا ہے، جانوروں میں حلال اور حرام جو ہے اس کے بارے میں بتایا گیا ہے، کیونکہ خدا اس لیے بتا رہا ہے کہ ان کا خدا جو ہے وہ کیا ہے، پاک خدا ہے، دوسرے خدا پاک نہیں ہیں، لیکن تمہارا خدا اے موسیٰ، تمہارا خدا پاک خدا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب بنی اسرائیل کے لوگ ملک کنعان میں داخل ہو رہے تھے تو بلق بادشاہ نے بلعام کو بلوایا تاکہ ان پر لعنت کرے، تو خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے، خدا فرماتا ہے بنی اسرائیل میں نے بلعام کی لعنت کو برکت میں بدل دیا، یعنی بلعام لعنت کر رہا تھا لیکن میں نے اس کی لعنت کو بدل دیا۔ لیکن بلعام نے بلق کو کہا کہ اگر ان کو مارنا ہے تو ایک طریقہ ہے، وہ کیا طریقہ ہے کہ ان کا خدا کیا ہے، پاک خدا ہے، اور جب آپ اپنی عورتوں کو چھوڑیں ان کے پاس اور یہ بنی اسرائیل کے لوگ زناکاری کریں گے تو خدا خود انہیں کیا کرے گا، مارے گا، کسی کو مارنے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ تو ایسا ہوا کہ بلق نے اپنی موابی عورتوں کو چھوڑا اور بنی اسرائیل کے مرد پکڑ کر زناکاری کرنے لگے، اور لکھا ہے خدا کا غضب نازل ہوا اور اس روز تقریباً 23,000 سے زیادہ لوگ مارے گئے۔ کیوں؟ خدا موسیٰ پر کیا ظاہر کر رہے ہیں کہ تمہارا خدا کیا ہے، پاک خدا ہے، یہ ناپاکی کو برداشت نہیں کرتا ہے۔ پھر خدا کے کلام میں 6 آیت میں لکھا ہے کہ میں تیرے باپ کا خدا ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا خدا ہوں۔ گویا خدا اپنے بندہ موسیٰ پر ظاہر کرتا ہے کہ میں وفادار خدا ہوں، نسل در نسل وفادار رہتا ہوں۔ اکثر آپ لوگ دیکھیں، لوگ دوستی کرتے ہیں، رشتے بناتے ہیں، لیکن کچھ عرصہ کے بعد وہ سب کچھ کیا ہو جاتا ہے، ٹوٹ جاتے ہیں۔
اس میں وفادار نہیں رہتے ہیں۔ لیکن خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے، میں نے یہاں بھی دیکھا کہ آج کل بہت سارے ایسے رشتے ہیں، بلکہ اکثریت میں جو بائبل پر ہاتھ رکھ کر عہد کرتے ہیں نکاح کے دوران کہ وہ موت تک ایک دوسرے کو سبوں کو چھوڑ کر ان کے ساتھ رہیں گے، اور پھر کچھ ہی مہینوں کے بعد وہ سبوں کے ساتھ رہتے ہیں، لیکن جہاں عہد کیا ہے اس کو کیا کر دیتے ہیں؟ توڑ دیتے ہیں، اس میں وفادار نہیں رہتے ہیں۔ لیکن بائبل مقدس کا خدا موسیٰ پر یہ ظاہر کرتا ہے اپنے بندہ پر کہ میں نسل در نسل وفادار رہنے والا خدا ہوں۔ میں تیرے باپ دادا کا خدا تھا، ابراہیم کا خدا تھا، میں اسحاق کا خدا، یعقوب کا خدا، اور تیرا خدا اس نسل کا کیا ہوں؟ خدا ہوں۔ اور اگر آپ کتاب مقدس کو پڑھتے ہیں تو آپ کو یاد ہوگا یہ جو ملک بھی ملا ہے یہ کس کی وجہ سے ملا؟ کہ خدا نے کس سے وعدہ کیا تھا؟ اپنے بندہ بزرگ ابراہیم سے وعدہ کیا کہ تیری قوم 400 سال غلامی میں رہے گی، اور پھر وہ بڑی کثرت کے ساتھ وہاں سے میں ان کو نکال کر یہ پورا ملک کنعان دے دوں گا۔ اور خدا نے جو اپنے بندہ بزرگ ابراہیم کے ساتھ وعدہ کیا تھا اس کو کیا کیا؟ وفا کیا۔ اور یہ خدا جب ذکر کرتا ہے کہ میں تیرے باپ دادا کا خدا ہوں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا اپنے بندہ موسیٰ پر ظاہر کرتا ہے کہ میں وفادار خدا ہوں، میں جلالی خدا ہوں، میں پاک خدا ہوں، اور میں وفادار خدا ہوں۔ اور پھر ہم 7 آیت میں دیکھتے ہیں، لکھا ہے 7 آیت میں، اور خداوند نے کہا میں نے اپنے لوگوں کی تکلیف جو مصر میں ہے خوب دیکھی، اور ان کی فریاد جو بگاڑ لینے والوں کے سبب سے ہے سنی، میں ان کے دکھوں کو جانتا ہوں۔ یہاں 3 چیزیں ہیں، دیکھی، سنی اور جانتا۔ یعنی خدا اپنے بندہ پر ظاہر کرتا ہے کہ اے موسیٰ میں سب کچھ جاننے والا خدا ہوں۔ ان قوموں کے خدا ہیں لیکن وہ کچھ بھی نہیں جانتے، نہ وہ دیکھتے ہیں، نہ وہ سنتے ہیں، نہ وہ جانتے ہیں، پر تمہارا خدا اس قوم پر جو مصیبتیں، جو ظلم ہو رہا ہے اس کو اس نے دیکھا ہے، اور ان کا رونا بھی سنا ہے، اور میں ان کے دکھوں کو جانتا ہوں۔ کبھی کبھی دکھوں سے زیادہ اس بات کا دکھ ہوتا ہے کہ کوئی کچھ جانتا نہیں، لیکن خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ خدا اپنے بندہ موسیٰ پر یہ ظاہر کرتا ہے کہ تیرا خدا ایسا نہیں ہے کہ اس کو کوئی پتہ نہیں ہے، کچھ دیکھتا نہیں ہے، سنتا نہیں ہے، جانتا نہیں ہے، لیکن تیرا خدا سب کچھ جانتا ہے، دیکھتا ہے، سنتا ہے، اور اس دکھ کی نوعیت کو بھی کیا کرتا ہے؟ جانتا ہے۔ اور پھر 8 آیت میں کہ میں اترا ہوں کہ ان کو مصریوں کے ہاتھ سے چھڑاؤں۔ یہ خدا قادر مطلق خدا کے طور پر اپنے آپ کو کیا کرتا ہے؟ ظاہر کرتا ہے۔ اگر آپ کتاب مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں تو آپ کو یہ علم ہوگا کہ آپ جانتے ہوں گے کہ خدا جو قادر مطلق ہے وہ اس کا کوئی ثانی نہیں ہے، اس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ یہاں تک کہ زبور 139 13 سے 16 آیت میں خدا کا بندہ اپنی تخلیق کے بارے میں بھی بیان کرتا ہے کہ اے خدا تو نے ماں کے رحم میں اس مادے پر بھی تیری نظر تھی، تو قادر مطلق ہے جس نے مجھے شکل دی، تو قادر مطلق ہے، اور تو ساری دنیا پر اختیار رکھتا ہے۔ اور خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اگر یعقوب رسول کے خط میں پڑھیں تو اس سے آپ یہ سیکھ سکتے ہیں کہ خدا آپ کے
کہیں جو ٹریولنگ ہے سفر کرنے اور سٹے کرنے پر بھی اختیار رکھتا ہے. اب دیکھیں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم کہیں جانا چاہتے ہیں, ہم تیار ہو کر بیٹھ جاتے ہیں, اس کے بعد پھر ہم نہیں جاتے ہیں. تو کبھی کبھی لوگ کہتے ہیں کیا ہو گیا, تو تیار ہوئے نہیں گئے. تو آپ بظاہر تو ایسے ہی لگتا ہے کہ اس بندے کی نیت بدل گئی ہے, لیکن آپ نہیں جانتے ہیں کہ شاید خدا اس کو باہر نہیں نکلنے دے رہا ہے, کیونکہ لمحوں پر, حالات پر, ٹائمنگ پر خدا کیا کرتا ہے, کنٹرول کرتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب یعقوب نے دھوکے سے برکت لی تو لکھا ہے کہ ابھی یعقوب برکت لے کر نکلا ہی تھا تو کون آ گیا, عیسو آ گیا. اور اگر تھوڑی دیر پہلے آتا تو پھر یعقوب کا خاتمہ ہو جاتا, وہ یعقوب کو قتل کر دیتا. لیکن خدا وقتوں پر بھی کیا رکھتا ہے, اختیار رکھتا ہے. خدا کو پتہ تھا کہ اگر اس نے ہوتے ہوئے اس کو دیکھ لیا اس کو قتل کر دے گا, لہذا اس کا شکار لیٹ کر دیا اور اس کو آگے سے نکلنے دیا. تو کبھی آپ خدا کی قدرت کے بارے میں پڑھیں تو آپ کو یقیناً اور زیادہ تسلی ملے گی کہ خدا قادر مطلق کے طور پر اپنے بندہ موسیٰ پر ظاہر ہوتا ہے. اور کبھی کبھی آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کا دشمن جو بدی کے منصوبے بناتا ہے لیکن آپ محفوظ رہتے ہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ خدا اپنی قدرت استعمال کر کے بدی کرنے والے کے منصوبوں کو کیا کر دیتا ہے, نکارہ بنا دیتا ہے. جب یوسف کو بھائی قتل کرنا چاہتے تھے تو خدا نے ایک کو استعمال کر کے اس کو قتل نہیں ہونے دیا. اور پھر جب بزرگ ابراہیم نے ڈر کے مارے اپنی بیوی دے دی یہ کہہ کر کہ میری بہن ہے, تو لکھا ہے کہ جب ابھی ملک اسے چھونے لگا تو خدا نے کہا خبردار اس خاتون کو ہاتھ نہیں لگانا. کیوں؟ بادشاہ تو اکثر ایسا کرتے ہیں. لیکن بتایا کہ یہ بیوی کس کی ہے, یہ نبی کی بیوی. میرے عزیزو, آج خدا کا کلام میرے اور آپ کے لیے ہے کہ خدا اپنے بندہ موسیٰ پر قادر مطلق خدا ہونے کی حیثیت سے کیا کرتا ہے, ظاہر کرتا ہے کہ اے موسیٰ میں اترا ہوں اپنی قوم کو ان کے دکھوں سے, غلامی سے کیا کروں, چھڑاؤں. کتنی باتیں سیکھی ہیں. پہلی بات کہ خدا اپنے بندہ موسیٰ پر کیسا خدا ہونے کا ظاہر کرتا ہے, جلالی خدا. پھر دوسرا پاک خدا, پھر تیسرا وفادار خدا, پھر چوتھا سب کچھ جاننے والا خدا, اور پانچواں قادر مطلق خدا. تو آئیں اس سے سبق سیکھیں. یقیناً بزرگ موسیٰ پر جب خدا ظاہر ہوا تو یہی وجہ ہے کہ بنی اسرائیل کے لوگ تو قدم قدم پر روتے تھے, لیکن خدا کا بندہ موسیٰ جو ہے وہ اعتماد کے ساتھ ان کی رہنمائی کر رہا تھا, کیونکہ وہ ان باتوں کو جانتا تھا کہ جس خدا کا میں نمائندہ ہوں وہ جلالی خدا ہے, وہ پاک خدا ہے, وہ وفادار خدا ہے, وہ سب کو جاننے والا خدا ہے, اور وہ قادر مطلق خدا ہے. اب اس سے میرے اور آپ کے لیے کیا سبق ہے کہ جب ہم یہ ایمان رکھتے ہیں کہ ہمارا خدا زندہ خدا ہے, تو کیا کبھی آپ نے سوچا کہ میرا اور آپ کا خدا کیسا خدا ہے, جلالی خدا ہے. کیسا خدا ہے, جلالی خدا. تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی عظمت اور حشمت کا کوئی ثانی نہیں ہے. دنیا میں اور بھی خدا ہیں, اپنے اپنے لوگوں کے دیوتا ہیں, لیکن بائبل مقدس کا جو خدا ہے وہ جلالی ہے, اس کا کسی کے ساتھ موازنہ نہیں کیا جا سکتا. تو اس سے کیا ملتی ہے, تقویت ملتی ہے کہ ہمارا خدا لسانی ہے. ہوں گے اور خدا بھی, لیکن وہ ہمارے خدا کا مقابلہ نہیں کر سکتے. تو اس سے حوصلہ ملتا ہے زندگی بسر کرنے کا. اس سے ایک ان کرائسس کے اندر انسان بے دل نہیں ہوتا, کیونکہ جس خدا کا وہ پیروکار ہے اس کا کوئی ثانی نہیں ہے. پھر دوسری بات کہ ہمارا خدا پاک خدا ہے. یہ مت بھولیے کہ بے شک ہمیں ہمیشہ کی زندگی
यसु मसीह की रास्तबाजी की वजह से, उसकी कुर्बानी की वजह से मिली है। लेकिन हुक्म है पाक बनो जिस तरह तुम्हारा बुलाने वाला पाक है। बनी इस्राइल के लोग क्यों मार खाते रहे, क्यों बियाबा में फना हो गए बहुत सारे लोग? क्योंकि वो भूल जाते कि उनका खुदा क्या है, पाक खुदा है। और आज बहुत सारे लोग हैं जो आज भी अपने आप को जिंदा खुदा के पैरोकार कहते हैं, लेकिन वो भूल जाते हैं कि उनका खुदा बदी को बर्दाश्त नहीं करता, उनका खुदा पाक खुदा है। और लिखा है ब्याह करना सब में इज्जत की बात समझी जाए ताकि बिस्तर बेदाग रहे, क्योंकि खुदा हरामकारों और जानियों की क्या करेगा, अदालत करेगा। अफसोस ये है कि आज बहुत सारे लोग ये बात भूल जाते हैं कि उनका खुदा पाक खुदा है। चर्च के अंदर थोड़ी देर हम बहुत शायद संजीदा होते हैं और हम समझते हैं कि हमारा खुदा पाक है, लेकिन कितनी देर, जितनी देर हम क्या करते हैं, इबादत करते हैं। लेकिन जब हम इबादत से उठकर जाते हैं तो 6 दिन हमने कभी तमीज़ नहीं की कि हमारा खुदा पाक खुदा है और वो बदी को बर्दाश्त नहीं करता है। उसकी आंख बदी को देख नहीं सकती। लेकिन आज हमारा हाल क्या है, हमारे ख्यालात में नापाकी, अल्फाज में नापाकी, हमारे अमल में नापाकी, हमारी जिंदगियों में नापाकी, हमारे घरों में नापाकी, हमारे कारोबार में नापाकी, हमारे मुआशरे में नापाकी। और हम भूल जाते हैं भाई हमारा खुदा दूसरे खुदाओं की तरह नहीं है। अगर आप हिस्ट्री पढ़ें तो करंथस में जो जिक्र मिलता है, वहाँ अर्थमस देवी का मंदिर था और वहाँ 1000 देवदासियाँ थी। ये भी उनके उस बुतप्रस्ती के अकीदे के मुताबिक वहाँ जो भी किया जाता था वो उस इबादत का, उनकी इबादत का एक हिस्सा था। लेकिन खुदा का बंदा रूल कुदस की हदायत से लिखता है कि तुम उसमें शामिल ना हो जाओ, क्योंकि उनके खुदा में और हमारे खुदा में क्या है, फ़र्क है। उनके खुदा में पाकीज़गी और नापाकी का कोई तस्वर नहीं है। जो दिल में आता है वो करो, लेकिन बाइबल मुकद्दस का खुदा नापाकी को बर्दाश्त नहीं करता है। वो पाक है और हुक्म देता है पाक बनो। किस तरह? जिस तरह तुम्हारा पादरी साहब पाक है, एल्डर साहब पाक है, नहीं, जिस तरह तुम्हारा बुलाने वाला पाक है। आज सोचें ज़रा, मैं और आप, हमारी ज़ाती ज़िंदगी में नापाकी है, घरों में नापाकी है, रिश्तों में नापाकी है। यहाँ तक कि अफसोस की बात है कि आज के दौर में वो रिश्ते जिनमें बाइबल मुकद्दस में सख्ती से मना किया गया है, उनमें भी हमने उन रिश्तों का हशर नशर कर दिया है। और फिर बरकत कहाँ से आ जाएगी घर के अंदर, जो कि पाक खुदा है, लेकिन हमारी ज़िंदगी मुकम्मल नापाकी में है। तो पाक खुदा के साथ आप चल नहीं सकते हैं। किसी नापाक खुदा के साथ चले तो चल सकते हैं, फिर मौजें करें। अक्सर लोग ये रोना रोते हैं, मैंने देखा है, और पास साहब जी हम दुआ बड़ी करते हैं और चर्च भी जाते हैं जी, हदिया भी देते हैं, ये मुसीबतें कम नहीं होती। तो मैंने कहा भाई कि देखो कि खुदा, आप पाक खुदा के साथ चलेंगे ना, तो जहाँ गड़बड़ करेंगे तो वो फिर आपको तंबीह करेगा। अगर आप नापाक खुदा के साथ चलेंगे तो ऐश करें, मौजे करें, मरने के बाद फिर वो कहेगा बदकारो मेरी नज़रों से दूर चले जाओ। लेकिन पाक खुदा के साथ चलेंगे तो फिर तकलीफ़ें मिलेंगी। 2 दिन पहले हमारी अलाइंस बनाई हुई है, दी चर्च काउंसिल ऑफ ऑल डिनोमिनेशन, तो हमारे पासबानों की मीटिंग थी। तो एक पासबान ने एक कहानी सुनाई, वो मुझे बहुत अच्छी लगी, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो उन्होंने कहा कि मेरे दिल में आया है कि मैं कहानी आपके साथ शेयर करूँ। मैंने कहा जी करें। उसने कहा कि एक औरत थी, तो उसने कुत्ता पाला था। वो कुत्ते से बहुत प्यार करती थी, कुत्ते का बड़ा ख्याल रखती थी, खिलाती, उससे प्यार करती, गले लगाती, उसका मुंह चूमती। तो एक वक्त आया कि ज़्यादा लाड़ प्यार से ना कुत्ता अब उस मालकन को लिफ्ट ही नहीं करा रहा था। तो वो रो रही थी कि मैं तो इसका बड़ा ख्याल करती हूँ, ये अब मेरी बात नहीं सुनता, लिफ्ट ही नहीं कराता। वो एक
जानवरों के डॉक्टर के पास लेकर गई और रो रही थी, कहने लगी कि देखो मैं कुत्ते से बहुत प्यार करती हूँ, लेकिन ये बेवफा हो गया है, ये अब मुझ पर तवज्जो नहीं देता है, ये मुझसे प्यार नहीं करता है, मैं करती हूँ। उसने बोला ऐसा करे कि आप इसे मेरे पास छोड़ जाएं 2-3 दिन। उसने बोला नहीं मैं इसे बहुत प्यार करती हूँ, मैं इसे नहीं छोड़ कर जाऊँगी। उसने बोला फिर इसका इलाज नहीं होगा, तो उसने छोड़ दिया। कहने लगे 2-3 दिन के बाद आकर इसे ले जाइए। वो कहने लगा उसने नौकर को उस कुत्ते को दिया, उसको बोला भैंस का जो बाड़ा है ना वहाँ जाकर इसको बांध दो और रोज़ सुबह शाम इसको मारो और इसे खाना नहीं खिलाना, बस सिर्फ पानी पिलाओ और खूब इसकी सर्विस करो। वो कहता है कि रोज़ 2-3 दिन खूब उसको मारा, पानी पिलाते रहे। अब थोड़ा कमज़ोर भी हो गया था और गंदा भी हो गया था। अब मालकिन रोज़ उसे खिलाती है, नहलाती है, नलहकी करता है, एहसान फरामोश हो गया है। और जब उसने उस औरत को बुलाया तो उसे बोला उसको लेकर आओ और नहला कर लाओ। नहला कर लाया, यूं ही वो देखा वो भाग कर उस औरत की गोदी में चला गया और वो बहुत खुश हो गई। डॉक्टर साहब आपने ये क्या किया है? कहता है इसकी सर्विस की है, क्योंकि ये ज़्यादा लाड प्यार से आसान फरामोश हो गया। अब देखिए कभी कभी हम भी ज़्यादा लाड प्यार से आसान फरामोश हो जाते हैं, हम अपने मालिक का ख्याल नहीं करते हैं। मेरे अजीज़ों, आज खुदा का कलाम मेरे और आपके लिए है कि बाइबल मुकद्दस का खुदा पाक है। आप इसके साथ चलेंगे तो वो अगर आप नापाकी में होंगे वो आपको तंबीह करेगा, आपकी सर्विस करेगा, हाँ करेगा। अगर आपको ये मंजूर नहीं है तो फिर आप उसके साथ ना चलें, क्योंकि पाक खुदा बदी को बर्दाश्त नहीं कर सकता है। और आज ज़्यादातर लोग जो नाकाम हैं उसकी वजह यह है कि वो कभी पाकीज़गी का तसव्वुर ही नहीं करते हैं। वो सोचते हैं जो कुछ करते हैं बस वो कर रहे हैं। उनके ख़यालात में नापाकी है, अल्फाज में नापाकी है, अमल में नापाकी है, घरों के अंदर नापाकी है, कारोबार के अंदर नापाकी है। तो ज़िंदा खुदा उनके साथ कैसे चल सकता है ये आप बताएं। लिहाजा मेरे और आपके लिए सबक है कि हमारा खुदा बाइबल मुकद्दस का खुदा पाक खुदा है और यकीनन आपको पाक बनना है हर रोज़, तभी आप उसके साथ चल सकते हैं, वरना नहीं चल सकते हैं। फिर बाइबल मुकद्दस का खुदा वफादार खुदा है। ये 2-4 दिन की दोस्ती नहीं रखता है, ये नस्लों से मुहीत वफादारी रखता है। उसने 400 साल पहले अपने बंदा बुजुर्ग इब्राहिम से वादा किया, मैं तेरी नस्ल को मुल्के कनान दूंगा। 400 साल के बाद अपने वादे को वफा किया और अपने बंदा मूसा को बताया कि मैं तेरे बाप का खुदा हूँ, मैं नस्ल दर नस्ल वफादार रहने वाला खुदा हूँ। कभी कभी हम भूल जाते हैं, सुलेमान ने जब गुनाह किया तो खुदा ने सुलेमान को कहा कि काश तू अपने बाप की तरह होता, लेकिन तो भी मैं तेरे बाप की खातर तेरे जीते जी जिल्लत नहीं आने दूंगा और तेरी सल्तनत 2 टुकड़े करूंगा, लेकिन तेरे मरने के बाद तेरे बेटे के हाथ से करूंगा। किसकी वजह से? अपने नाम और तेरे बाप की खातर। बोले जरा जोर से, तेरे बाप की खातर, दाऊद की खातर। तो खुदा नस्ल दर नस्ल वफादार रहने वाला खुदा है। ये याद रखें कि अगर आपका रिश्ता खुदा के साथ दुरुस्त है, सच्चा है, तो वो खुदा नस्ल दर नस्ल आपकी हिफाजत करता रहेगा। जब खुदा के बंदा दाऊद का बेटा छोटा वफात पा गया तो खुदा दाऊद को तसल्ली देता है कि इस औरत से जिससे तू मोहब्बत करता है, बत्शीबा से, मैं इसी से तुझे बेटा दे दूंगा और उसका नाम तू यदीदिया रखना, जिसका मतलब है खुदा का प्यारा। और अगर वो गुनाह भी करेगा तो मेरा
मेरी शफकत उससे जुदा नहीं होगी। और ऐसा ही हुआ, दाऊद वफात पा गया, लेकिन उसके बेटे ने गुनाह किया, लेकिन खुदा चूँकि नस्ल दर नस्ल वफादार रहने वाला खुदा है, खुदा ने कहा कि मैं तेरे बाप की खातर जीते जी तुझ पर ज़िल्लत नहीं आने दूंगा और तेरी सल्तनत भी 2 टुकड़े करूंगा, लेकिन तेरे मरने के बाद तेरे बेटे के हाथ से करूंगा। तो बाइबल मुकद्दस बयान करती है, इससे हमारा हौसला बढ़ता है कि हमारा खुदा जिसके हम पैरोकार हैं वो नस्ल दर नस्ल वफादार रहने वाला खुदा है। फिर चौथी बात कि हमारा खुदा सब कुछ जानने वाला खुदा है। यहाँ भी एक बड़ा मसला है। अक्सर लोग रोते हैं कि खुदा को कोई फ़िक्र नहीं है। बनी इस्राइल के लोग भी रोते थे, शिगिर्द भी रोते थे। आपको याद आया होगा कि जब यीशु मसीह खुदा कश्ती के अंदर थे तो पानी आ गया, तो ये क्या कह रहे थे कि खुदावन तुझे फ़िक्र नहीं है। उनका मतलब था कि इसको कोई पता नहीं है। लेकिन खुदा के कलाम में लिखा है, जो जुल्म मिस्री करते हैं वो मैंने क्या किया, देखा, इनकी फरियाद को सुना और मैं इनके दुखों को क्या करता हूँ, जानता हूँ। आज जो जुल्म, जो ज़्यादती आपके साथ हो रही है, खुदा ऊपर से देख रहा है। आप रो कर दुआ करते, खुदा आपकी फरियाद को सुन रहा है और आपके दुखों की नौयत को भी जानता है। मेरे लिए ये आयत बड़ी तसल्ली का बाइस है कि जो कुछ मेरे साथ हो रहा है उसको खुदा क्या करता है, देखता है। जब मैं रोता हूँ खुदा मेरी सुनता है और मेरे दुखों की जो नौयत है उसको भी जानता। कभी कभी आप देखें जो आपके दुख होते हैं, परेशानियाँ, तो आप दूसरे को कहते हैं आपको क्या पता कि मेरे अंदर क्या हो रहा है। तो ये सच है, वो बहन हो, भाई हो, कोई भी हो, तो आपके अंदर की जो नौयत है उस दुख की उसको नहीं जानता है। लेकिन क्या ही खूब है कि मेरा और आपका खुदा ना सिर्फ दुखों को देखता है बल्कि उनकी नौयत जो है उसको भी क्या करता है, जानता है। कभी कभी जो कुछ हम दूसरों के साथ करते हैं हम भूल जाते हैं कि खुदा देखता है, और कभी कभी जो लोग हमारे साथ कर रहे हैं हम उसको भी भूल जाते हैं कि खुदा क्या करता है, देखता है। तो आज मेरे और आपके लिए इससे सबक ये है कि बाइबल मुकद्दस का खुदा जो है वो सब कुछ जानता है, देखता है। आप रोते हैं तो आपकी फरियाद को सुनता है और फिर आपके दुखों की नौयत को भी क्या करता है, जानता है। जो लोग आपके साथ बदी करते हैं वो उसको भी ऊपर से क्या कर रहा है, वॉच कर रहा है, देख रहा है। कौन बदी कर रहा है ये भी देखता है, ताकतवर है या कमज़ोर है ये भी देखता है। और जब आप रोते हैं तो आपकी दुआ सुनी जाती है। कभी कभी आपको शैतान कहता है कि आपकी दुआ तो ऊपर नहीं जा रही है, नहीं सुनी जा रही है, और फिर आपके दुखों की को जो नौयत है उसको भी जानता है। और मेरे और आपके लिए तो और तसल्ली है कि खुदा के कलाम में लिखा है, मेरा और आपका मुनजी खुदावंद यीशु मसीह खुद प्रैक्टिकल तौर पर ये दुख झील कर मर गया और फिर जी उठा। अब वो हमारे दुखों की उस कैफियत को, नौयत को बहुत बखूबी तौर पर जानता है। तो इससे भी हमें तसल्ली मिलती है कि हम ऐसे ही नहीं हैं जिसे छोड़ दिया गया है, बल्कि हमारा खुदा ऊपर से देखता भी है, सुनता भी है और उस दुखों की नौयत को भी जानता है। क्योंकि लिखा है बाइबल मुकद्दस में, तुम किसी ऐसी आजमाइश में नहीं पड़े जो तुम्हारी इंसान की ताकत से बाहर हो। खुदा सच्चा है, वो तुमको तुम्हारी ताकत से ज्यादा आजमाइश में नहीं पड़ने देगा। क्योंकि जब दुखों की नौयत आपकी बर्दाश्त से बाहर होने लगे तो वो उन दुखों को क्या कर देता है, कम कर देता है। आखिरी बात कि कादिर मुतलक खुदा ये सिर्फ देखता ही नहीं है, सिर्फ सुनता ही नहीं है, सिर्फ जानता ही नहीं है। अगर कोई ऐसी शख्स हो जो सिर्फ देखता है, सुनता है, जानता है लेकिन करता कुछ भी नहीं है तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन बाइबल मुकद्दस का खुदा कादिर मुतलक खुदा है। खुदा फरमाता है, मूसा मैं उतरा हूँ कि
اپنی طاقت سے کیا کروں؟ چھڑاؤں۔ اتنا وقت نہیں ہے کہ میں اس سارے واقعات کا بیان کروں۔ آپ جانتے ہیں کہ کس طرح خدا نے اپنی طاقت دکھائی، ان 10 صفات میں طاقت دکھائی، مصریوں کے پلوٹے مار دیے، جانوروں اور انسانوں کے، اور پھر فرعون اور اس کی فوج کو بحر کلزم میں غرق کر دیا۔ آج میرے اور آپ کے لیے بھی کہ وہی خدا کل بھی ویسا تھا، آج بھی ہے۔ لکھا یسوع مسیح کل، آج، بلکہ اب تک کیا ہے؟ یکساں ہے۔ تو آج میرے اور آپ کے لیے یہ دلیری ہے کہ بائبل مقدس کا خدا، میرا خدا کمزور نہیں ہے، نہ صرف ہمارے دکھوں پریشانیوں کو دیکھتا ہے بلکہ چھڑانے کی کیا رکھتا ہے؟ طاقت رکھتا ہے، قدرت رکھتا ہے۔ صدرک میثاق عبدالنجو نے بادشاہ کو کہا، اے بادشاہ نے کہا کہ کسی کا دیوتا اتنی طاقت نہیں رکھتا ہے، کسی کا خدا اتنی طاقت نہیں رکھتا ہے کہ میری گرفت سے کوئی بچائے۔ ہاں، صدرک میثاق عبدالنجو نے کہا، اے بادشاہ، ہمارا خدا اور دوسروں کے خداؤں میں فرق ہے۔ ہمارا خدا جس کی ہم عبادت کرتے ہیں وہ طاقت رکھتا ہے تیرے ہاتھ سے چھڑانے کی۔ دوسرے لوگوں کے خدا یہ طاقت نہیں رکھتے ہیں، کمزور ہیں بیچارے، لیکن ہمارا خدا ایسا نہیں ہے۔ ہمارا خدا لسانی ہے، ہمارے خدا کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، اور ہمارا خدا تیرے ہاتھ سے بچانے کی قدرت رکھتا ہے۔ اب وہ بچائے یا نہ بچائے یہ اس کی حکمت ہے، لیکن وہ طاقت رکھتا ہے۔ آج میرے اور آپ کے لیے سب سے بڑھ کر جو حوصلے کی بات یہ ہے کہ جس خدا کی ہم عبادت کرتے ہیں وہ قادر مطلق، وہ آسمان میں، زمین میں، سمندر میں، گہراؤں میں جو چاہے وہ کرتا ہے۔ تو آئیں آج میں اور آپ پھر سے تازہ دم ہو جائیں کہ جس طرح خدا نے موسیٰ کو بنی اسرائیل کا رہنما بنانے سے پہلے اس پر ایز اے جلالی خدا ظاہر ہوا، پاک خدا، وفادار خدا، سب کچھ جاننے والا خدا، قادر مطلق خدا۔ آج میں اور آپ بھی ان کو یاد رکھیں تاکہ ہم فتح مند زندگی بسر کر سکیں اور ہم بے دل نہ ہو کہ ہمارا خدا، میں دہرانے لگا ہوں، آپ میرے ساتھ ساتھ بولیں۔ پہلی بات، پہلا ہمارا خدا کیا ہے؟ جلالی خدا۔ دوسرا پاک خدا۔ تیسرا وفادار خدا۔ چوتھا سب کچھ جاننے والا خدا۔ پانچواں قادر مطلق خدا۔ سو خدا یسوع مسیح مجھے اور آپ سب کو برکت دے، اور ہر روز اب آپ جب یہاں چرچ سے جائیں تو 6 دن اس کی پریکٹس کریں اور رٹ لیں کہ میرا خدا جلالی خدا ہے، میرا خدا پاک خدا ہے، میرا خدا نسل در نسل وفادار رہنے والا خدا ہے، میرا خدا سب کچھ جاننے والا ہے، میرا خدا قادر مطلق خدا ہے۔ آمین۔ روحانی برکتوں کا سفر سیلویشن ٹی وی کے ساتھ 24 گھنٹے خداوند کے کلام، ورشپ اور خداوند کے کلام کی آگاہی۔ سیلویشن ٹی وی آپ کی روحانی ترقی کا ضامن۔ سیلویشن ٹی وی، دیکھتے رہیں سیلویشن ٹی وی۔